अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, वेलकम टू नोग्राफी बाय एन फातिमा। हम हाजिर हैं दिल कर दिया कुर्बान सीज़न 2 की नई किस्त के साथ। पढ़िए और एंजॉय कीजिए, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपना रिव्यू देना मत भूलिए। एंजॉय रीडिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उइज़्ज़ु नफ़्सी बिरब्बिल अर्ज़ि व रब्बिस समाई। मैं अपने आप को ज़मीन और आसमान के रब की पनाह में लेता हूँ। बाब मीकाइल उरेबी। कहाँ हो तुम माहिर? लोगों के हुजूम में मुठिया बेचे खड़ा इस वक्त वो बेहद बेचैन मुतफक्किर नज़र आ रहा था। माहिर की तलाश में उसकी बुरी निगाहें चप्पे चप्पे को छान रही थी। असल परेशानी तो ये थी कि वो उसके बारे में सिवाय अपनी टीम के अलावा किसी से कुछ पूछ भी नहीं सकता था, क्योंकि माहिर के किसी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार होने की सूरत वो सब के सब नज़रों में आ सकते थे। लेकिन इस वक्त उन सब के राब्ते जैमर्स की बदौलत ख़राब हो रहे थे। It's not secure to connect at a moment. We are shifting our communication to secure encrypted messaging. I repeat, we are shifting our communication to secure encrypted messaging. आखिरी आवाज़ अब्दुल्ला की थी, जो उन्हें काशान और एजेंट 9 के बाहमी मशवरे के बाद सुनने को मिली थी, और फिर उनकी म्यूचुअल कम्युनिकेशन लाइन को फौरी तौर पर डिसेबल कर दिया गया था। यूँ भी ज़्यादा देर कनेक्ट रहना उनकी लोकेशन और बातें ट्रैक कर सकता था। God damn it, I just hope माही ने वो ब्रेसलेट अबीर को दे दिया हो। एजेंट 5, एजेंट 2 हियर। क्या आप मुझे सुन रही हैं? माथे पे बिखरे बालों को पीछे करते हुए अब यमान के खास हिस्से में जाने होटल के पिछले हिस्से की तरफ बढ़ रहा था। सामने से जाना नामुमकिन था, क्योंकि दरवाजे पे सिक्योरिटी गार्ड्स खड़े थे। वो जगह जैमर्स की रेंज से बाहर थी, तभी वहाँ सिग्नल इश्यूज नहीं थे। अस्फहान, माहिर मिली? कान में अस्फहान की आवाज़ सुनते परेशानी से बोली, नहीं, मुझे एग्जैक्टली बताओ, तुमने माही से आखिरी बात क्या की थी? अबीर। असफी, मैं उसकी अमानत बुके में डालने के साथ ही वहाँ से निकल गई थी। उसके बाद मुझे नहीं मालूम वो हॉल नंबर 4 से कहाँ गई। मैं यमान और उसके गार्ड्स की नज़रों से बचते किसी तरह तुम तक आने की कोशिश में हूँ। तुम परेशान मत हो, हम उसे साथ ढूंढेंगे। शायद वो खुद कहीं छुपी हो या उसे कुछ पता चला हो। ये बेवकूफ़ी मत करो, मैं माहिर को ढूंढ लूँगा। तुम फौरन यमान के पास वापस जाओ। तुम्हारा उसके साथ होना बहुत ज़रूरी है। सर को सलीम के फ़ोन से खबर मिली है कि आज यमान के कोई बहुत ख़ास लोग एग्जीबिशन में आने वाले हैं। तुम्हें उनकी जासूसी करनी होगी। कैसे करनी है ये तुम जानो, पर तुम्हें वहाँ हर हाल में मौजूद रहना होगा। ये काम इतना आसान नहीं है असफी। यमान अगर मुझे अपने साथ ले भी जाए तो वो खूंखार खावर ये कभी नहीं होने देगा। और फिर मैंने अब तक यमान का ऑफिस या उसका कमरा कुछ भी तो नहीं देखा। वो परेशानी से लब कतरती बोली। चांद से चेहरे पे झंझलाहट नुमाया थी। एजेंट 5, अगर आपको खावर यमान से दूर करना है तो आपको यमान से करीब होना पड़ेगा। रिकॉल योर ट्रेनिंग। सबसे पहले अपनी राह की रुकावटों को दूर कीजिए और फिर मंजिल की तरफ कदम बढ़ाइए। आर यू गेटिंग मी? एजेंट 9 की कड़क आवाज़ पर उसने आंखें मिचती थी। मतलब अस्फहान के साथ वो भी कनेक्ट था। वो कैसे भूल गई थी? ये उनका खास और सिक्योर रब्ता करने का जरिया था, जिसमें वो तीनों इनक्रिप्टेड फ्रिक्वेंसी के थ्रू गुफ्तगू कर सकते थे। उन तीनों के पास मौजूदा डिवाइस में सॉफ्टवेयर मौजूद था। यस सर। उसने वकी नज़ाकत को समझते बादल नखास्ता अज़बात में सर खम किया और अपनी मंजिल की जानिब पलट गई। सर, आपको नहीं लगता अबीर के लिए स्टेप कुछ ज़्यादा ख़तरनाक है? वो सही कह रही है। यमान और खावर वो अकेले कैसे हैंडल कर पाएगी? अबीर को म्यूट पे डालकर अस्फहान एजेंट 9 से मुखातिब था। रिलैक्स अस्फहान, मुझे अंदर आने का रास्ता मिल गया है। आई विल कवर हर। तुम एजेंट 3 को रेस्क्यू करो और फ़ौरन मुझे रिपोर्ट करो। बकिया मैं संभाल लूँगा। एंड रिमेंबर कि किसी भी कैजुअलिटी की सूरत में कोई निशान या सबूत बाकी नहीं रहना चाहिए। यस सर, डोंट वरी। मैं कोशिश में हूँ किसी तरह कंट्रोल रूम तक पहुँचकर माहिर को ट्रैक कर सकूँ। पर आप अंदर कैसे आएंगे? इमारत के पिछले हिस्से में एक कमरे की खिड़की खोलने की कोशिश करता अस्फहान के हाथ एकदम थमे थे, जबकि दूसरी तरफ मौजूदा एजेंट 9 की आंखों में फातिहाना सी मुस्कुराहट की रमक उभर के मादूम हुई। सिलीन विलियम। वो उससे कुछ कदम दूर ही मौजूद था। गार्ड्स और हेड मैनेजर सिलीन विलियम का पुरतबाक इस्तकबाल कर रहे थे। मैनेजर ने सुर्ख मैक्सी में मलबूस सिलीन को बुके पकड़ाया। सिलीन मुस्कुराकर एक अदा से आगे बढ़ती उन्हें सूंघने लगी। अचानक किसी कांटे पर हाथ पड़ने से उसका हाथ जख्मी हो गया था। सिलीन के हाथ में मौजूदा फूल ज़मीन बोस हुए और वो माथे पे तकलीफ की शिकने लिए बैग से टिश्यू निकालने लगी, मगर ऐन उसी वक्त किसी ने उसकी ज़ख्मी उंगलियों पर अपना रुमाल रखा था। कनान। वो नज़रें झुकाए पूरी महवियत से उसके ज़ख्म पे अपना रुमाल लपेट रहा था। सिलीन की हैरत की इंतहा न थी। उसकी नज़रें कनान के खूबरू चेहरे
पे अटक चुकी थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो वहाँ उसके सामने उसके इतने नज़दीक मौजूद था। उसके वजूद से उठती मर्दाना सेंट की महक से ज़्यादा उसकी शख्सियत की मरूबियत सेलिन की हवास सल्ब कर रही थी। हैरत है कि मशहूर ज़माना सेलिन विलियम साहिबा को इस नाचीज़ का नाम याद रहा। वो एक सरसरी नज़र से देखते मुस्कुराया और फिर पलकें गिरा ली। उन पलकों की खफीफ से जुम्बिश ने सेलिन की धड़कनें सुस्त कर दी थी। उसके ब्लशन से दमकते गाल मज़ीद दहकने लगे थे। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो तमाम अजनबियत की दीवारें फलांगते उसके गले से जा लगे। सेलिन की कैफियत को वो बखूबी महसूस कर रहा था। मैंने आपसे कहा था कि हम दोबारा मिलेंगे जब आप किसी मुश्किल में होंगी और आपके वो एक्स्ट्रा प्रोटेक्टिव गार्ड साथ नहीं होंगे। अजीब पुरसुकून और धीमा सा लहजा। उसने काफ़ी बेनियाजी से मुस्कुराते सेलिन की तवज्जो उसके ज़ख्मी हाथ की जानिब करवाई और एक कदम पीछे हट गया। थैंक्स एंड रियली सॉरी फॉर दैट डे। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो स्टूपिड गार्ड्स इतना मिसबिहेव कर गुजरेंगे। उसके सलीखे से बांधे गए रुमाल पे खफीफ नज़र डालते सेलिन बैकवक्त मशकूर और शर्मिंदा हुई। इट्स ओके मिस विलियम, यू डोंट नीड टू फील गिल्टी। आपकी हिफाजत करना उनकी ड्यूटी है। वेल, आज वो नज़र नहीं आ रहे। उसने भी बैकवक्त कमाल फराग दिली और अजनबियत का मुजाहरा करते हुए पार्किंग लॉट की तरफ सरसरी निगाह डालते सेलिन का इस्तेफामिया देखा। मैंने उन्हें उसी रोज़ फायर कर दिया था जब उन्होंने तुम्हें इंसल्ट किया था। व्हाट, आर यू सीरियस मिस विलियम? उसके शजदर तासरात देखने लायक थे। प्लीज स्टॉप बीइंग फॉर्मल एंड कॉल मी सेलिन। कनान, आई वुड बी ग्लैड। वेल, आई थिंक हमें अंदर चलना चाहिए। मैं ऑलरेडी बहुत लेट हो चुकी हूँ। ओह, सी मिस्टर खावर इज़ कॉलिंग मी फॉर द मीटिंग। यस मिस्टर खावर। सेलिन ने अपने फ़ोन पे आती खावर की कॉल दिखाते खुशगवारी से कहा और फिर मोबाइल कान और शाने के दरमियान टिकाते बैग की जिप बंद करते हुए चलने लगी, जबकि कनान वहीं खड़ा रहा। चेहरे की मुस्कुराहट मादूम हो चुकी थी और बादामी आंखों में संजीदगी उतर आई थी। यमान से कही, मैं बस 5 मिनट में उसके ऑफिस में होंगी मिस्टर खावर। सेलिन के तेज तेज उठते कदमों को अचानक ही लगाम लगी थी। उसने पीछे पलटकर देखा तो कनान पेन की जेबों में हाथ डाले अब तक वहीं खड़ा था। सेलिन ने सवालिया नकुश समेटे उसे हाथ आने का इशारा दिया, पर उससे इनकार करके अपना रुख फिर लिया और किसी से वीडियो कॉलिंग पे गुफ्तगू करने लगा। इट्स ओके डैड, एक्चुअली मिस्टर एहसान मेरा पास रखना भूल गए। आप मिस्टर बहरी से कह दें कि मैं उनसे किसी और दिन मुलाकात। कनान, तुम यहाँ यमान से मिलने? ओ माई गॉड मिस्टर माइकल, आप? इजिप्ट के कदीम व मशहूर मुजस्समा साज मिकाइल ओरेबी को देख सेलिन दंग रह गई थी। इट्स मिकाइल। कनान ने मुस्कुराहट लिए उसके अंग्रेज़ अंदाज की तस्हीह की। डोंट से कि तुम माइकल ओरेबी के बेटे हो कनान, वो जिसने 4 साल पहले फेस ऑफ एंशंट इजिप्ट की एग्जीबिशन ऑन की थी। मैदाई रंगत पे नखरई हैरत अंगेज तासरात लिए उसने फिर माइकल ही कहा था। कनान ने लब भेज कर मुस्कुराते इस बात में सर हिलाया। हेलो सर, दिस इज़ सेलिन विलियम, रियली नाइस टू मीट यू। अगर आपको याद हो तो तब मैं अपने डैड के साथ आपकी एग्जीबिशन में आई थी और हमने आपके सबसे बेस्ट द पेयर स्टैचू ऑफ किंग मैनकोर एंड क्वीन के मुजस्समे को ख़रीदा था। ये इजिप्ट में लगने वाली 4 साल पुरानी सबसे बड़ी एग्जीबिशन थी जिसमें इजिप्ट के बेहतरीन मुजस्समा साज मिकाइल ओरेबी ने क़दीम ज़मानों के बेहतरीन तारीख़ी क़दीम मुजस्समों की याद ताज़ा करते उन्हें बिल्कुल वैसे ही बनाया था कि असल और नकल में फ़र्क करना मुश्किल था। ओह, मुझे याद है, तुम जॉर्ज विलियम की बेटी हो। जी बिल्कुल, वो मेरे डैड हैं। जॉर्ज को मेरी ग्रीटिंग्स देना और यमान से माजरत कर लेना कि मैं बज़ाते खुद ना आ सका, लेकिन कनान को इसलिए भेजा है। और दरअसल मेरा ये बेटा अपना एंट्री पास और इन्विटेशन कार्ड अपने होटल में ही भुलाया है और अब ना खुद अंदर जाने तैयार है ना मुझे यमान से बात करने की इजाज़त दे रहा है। मिकाइल ओरेबी की बारों बांकें सेलिन के पीछे सीने पर हाथ बांधे खड़े कनान पे टिकी थी। वो बहुत ठहर ठहर कर गंभीर अंदाज में बोल रहा था। सब शुद्ध अंग्रेजी में गुफ्तगू कर रहे थे। ओ गॉड, तुम पागल हो? सर आप बिल्कुल परेशान ना हो कनान, हमारे मेहमान हैं और हम उनका बहुत अच्छे से ख्याल रखेंगे। प्लीज़ टेक केयर, तुम चलो मेरे साथ। वो मिकाइल ओरेबी को इत्मीनान दिलाकर कनान की जानिब मुतवज्जो हुई थी जो चेहरे पे इंतहाई मासूमियत समेटे खड़ा था। ओके डैड, सी यू सून। फिर उसने गहरी मुस्कुराहट दी। मिकाइल ओरेबी से रुखसत लेके सेलिन के साथ कदम अंदर बढ़ा लिए। दूसरी तरफ कॉल के बंद होते ही मास में मौजूद एजेंट ने मिकाइल ओरेबी के असली बेटे कनान के सर से बंदूक की नाल हटा ली थी। अगर आप दोनों हमारी इसी तरह मदद करते रहे तो अपने मुल्क वापस जाने के काबिल रहेंगे। थैंक यू, प्लीज़ हमें जाने दो। बंदे हाथ पैर को खोलने की कोशिश करते कनान ओरेबी चीखता रह गया मगर कमरे का दरवाज़ा बंद हो चुका था। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं तुम मिस्टर ओरेबी के बेटे हो? मेरा नहीं ख्याल कि हमारी इतनी तफसीली गुफ्तगू हुई थी कि मैं आपको बता पाता। वेल, आई एम सॉरी। दरअसल मेरा असिस्टेंट एहसान मेरी डॉक्यूमेंटेशंस की फ़ाइल के साथ साथ बात रखना भी भूल गया।
میں اسے بلانے ہی والا تھا کہ ڈیڈ کی کال. اوکے کنان, تمہیں کسی انٹری پاس کی ضرورت نہیں ہے. انفیکٹ تم جب چاہو اپنے اسسٹنٹ کو بھی بلا سکتے ہو. انٹل ایگزیبیشن وی وڈ لو کہ تم یمان کے ہوٹل میں اسٹے کرو. یمان نے اپنے ہر مہمان کے لیے رہنے کا خاص انتظام کر رکھا ہے. یقیناً تم ہی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہو گے. تیز تیز قدموں سے اسے ساتھ لیے آگے بڑھتی وہ اسے سب کچھ بتاتی بھی جا رہی تھی اور کنان بس خاموش مسکراہٹ لیے اسے سن کر سر ہلا رہا تھا. پھر وہ دونوں لفٹ میں داخل ہو گئے. میں احسان کو میسج کر دیتا ہوں, باقی مسٹر بحری سے ملنے کے بعد سوچوں گا کہ مجھے یہاں رکنا چاہیے یا نہیں. اس کا نرم انداز اور وہ ہر بات کے اختتام پر جھپ دکھلاتی مبہم سی مسکراہٹ سیلین کا دل مٹھی میں لے رہی تھی. مجھے یقین ہے تمہیں یمان سے مل کر مایوسی نہیں ہوگی. ٹرسٹ می, وہ بہت اچھا انسان ہے. ہم یونیورسٹی سے دوست ہیں. دیٹس ریئلی نائس. اگر آپ اتنا کہہ رہی ہیں تو یقیناً مسٹر بحری بہت متاثر کن شخصیت ہوں گے. اس نے متاثر کن انداز میں کہتے جواد کو کل تک اپنے ضروری ڈاکیومنٹس تیار کرنے کا پیغام بھیجا اور پھر فون جیکٹ کی اندرونی جیب میں ڈال کر لفٹ کی اسکرین دیکھنے لگا. چند ہی ثانیوں بعد وہ مطلوبہ منزل پر موجود تھے. سیلین کو آتے دیکھ خاور دوڑا دوڑا چلے آیا تھا, مگر اس کے ساتھ موجود نیا چہرہ دیکھ اس کی پیشانی پہ نمودار ہوئے. مسٹر خاور, یہ مسٹر کنان اوریبی ہیں, ایجپٹ کے مشہور آرٹسٹ مائیکل اوریبی کے بیٹے. اوہ ویلکم سر, نائس ٹو میٹ یو. خاور کے اکڑے کاندھے یک لگتے ہی ڈھیلے پڑے تھے. اس نے زبردستی مسراہٹ میں ہونٹ کھینچتے کنان سے ہاتھ ملایا اور پھر ان دونوں کو یمان کے پرائیویٹ زون میں لے جانے لگا. دراصل خاور اس وقت سیلین سے کچھ اہم بات کرنے کا ارادہ رکھتا تھا, مگر کنان کی موجودگی کی وجہ سے کچھ کہہ نہیں پایا. یہاں سے پلیز. خاور نے سیکیورٹی گیٹ کے تھرو سے پاس کراتے دائیں طرف کا اشارہ دیا جہاں سیکیورٹی گارڈز تعینات تھے. سوری سر, پر اگر آپ کے پاس کوئی گیجٹ ہے تو آپ اسے یہاں رکھ دیجیے. فون اندر لے جانا الاؤ نہیں ہے. یہ یمان کے خاص مہمان کنان اوریبی ہیں. اٹس اوکے سیلین. اور اس نے مدافعت کرتی سیلین کا بازو تھامتے سر نفی میں لایا. سیلین کو لگا کہ وہ برف بن گئی ہو. یہ لیجیے, بٹ پلیز اگر میری کوئی کال آئے تو بتا دیجیے گا. اس نے اب اس کا بازو چھوڑ کر اپنا فون ان گارڈز کے حوالے کر دیا تھا, مگر سیلین اب تک اپنے دودیا رنگ بازو پر اس کی قوی انگلیوں کا ملائم لمس محسوس کر سکتی تھی. چلیں؟ سیلین کو کھوئے پا کر کنان نے اپروچ کرتے پوچھا. ہاں چلو. وہ یکدم اپنی سٹ پٹاہٹ پہ قابو پاتی اس کے ہمراہ ہو لی تھی. 21 مارچ شام کی اترتی نرم و ملائم دھوپ میں یہ منظر پاکستان ڈیفنس سروسز اکیڈمی کا تھا, جہاں تمام آفیسرز دیے گئے وقت سے 15 منٹ پہلے ہی قطار کی صورت میں ٹریک رنگ کے باہر کھڑے اپنے ٹرینر کا انتظار کر رہے تھے. اسی قطار میں سب سے اول پہ تطہیر بھی کھڑی پیروں میں اٹھتے درد سے مر رہی تھی. صبح جوش میں دوڑنے کا انجام اسے اب ہوش میں بہت اچھے سے معلوم چل رہا تھا, پر وہ جانتی تھی کہ اگر اس کے دیے گئے وقت پہ نہیں پہنچتی تو میر اسے پھر کوئی نئی سزا سے نواز دیتا, اور اتنی ٹف روٹین کے بعد ایسی ہولناک سزائیں افورڈ کرنا اس کے بس میں نہیں تھا. تھوڑی دیر گزری تو اپنے ساتھی آفیسر سے مسکرا کر رخصت لیتے وہاں چکا تھا. اس کی آمد پہ تمام ٹیم میں یکدم ہی سناٹا چھا گیا. سب آفیسرز اس کے احترام میں سلیوٹ کرتے سینہ تانے ادب سے الف کی طرح سیدھے کھڑے ہو گئے تھے. ایک واحد تطہیر ہی تھی جس کا سلیوٹ اسے بجائے سلام و احترام کے خود پہ لعنت بھیجتا زیادہ محسوس ہوا تھا. اس کی مخروطی انگلیاں بالکل سیدھ میں چہرے کے ساتھ چپکی ہوئی تھی اور ہتھیلی کا رخ میر کے چہرے کی جانب تھا. پہلے تو اسے وہاں موجود دیکھ اور پھر اوپر سے اس کا شاندار سلیوٹ دیکھ میر علی مرتضیٰ کے تلووں سے لگ گئی تھی. وہ اپنی دونوں مٹھیاں بھیجے بھوری آنکھوں کو چھوٹا کیے اس کا معصوم چہرہ گھور رہا تھا. جب ہی پیچھے سے سارجنٹ مخدوم چلے آیا, پھر ماحول گرم محسوس کرتے مخدوم نے سیدھا میر کی کڑی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو خود بھی ہنسے بغیر نہ رہ سکا. سارجنٹ مخدوم کو جبڑے دانتوں میں دبا کر اپنی ہنسی قابو کرتے دیکھ دیگر آفیسرز کے چہروں پر بھی دبی دبی مسکراہٹ پھیلنے لگی تھی. وہ سب کی نظروں کا محور تطہیر تھی جو اب تک اسی انداز میں سر کو ہاتھ لگائے کھڑی تھی. یہ تو گئی آج. پیچھے کھڑے آفیسر فیضان نے برابر کھڑے مصطفیٰ کے کان میں سرگوشی نما کہا. جانا تو بنتا ہے, سمجھ سے باہر ہے آرمی والوں نے اس لاسٹ پرنسس کو یہاں لے کیسے لیا. مصطفیٰ نے اس کی معصوم صورت تکتے متاسفانہ مسکرایا. لینا کس نے ہے؟ کسی کرنل یا جنرل کی سفارش پہ آئی ہوں گی میڈم. اب کی بار کہنے والا کمانڈو آفیسر شاہان تھا. اس کی سرمئی آنکھوں میں تطہیر کے لیے چڑ اور بیزاریت کافی واضح تھی. سائلنس ایوری ون اینڈ فالو می. دفعتاً میر کی دہاڑ نے ان سب کی بنبناہٹ کو لگام کسی تھی. وہ سب کے سب قطار کی صورت اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے. تقریباً 10 منٹ کے بعد وہ اکیڈمی کے دوسرے حصے کی طرف موجود تھے, جہاں تاکتیکی ورزش مثل نقلی جنگ کے سیناریوز رکاوٹی میدانی کورسز کا انتظام تھا. یہ ہرڈل کراسنگ ایکسرسائز ہے.
آپ کو اسے پار کر کے اس لیڈر کو کلائم کرنا ہے، پھر اس راڈ پہ چلتے ہوئے دوسری طرف لٹکتی سیڑھی سے اترنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس پائپ لائن میں سے گزرتے ہوئے سامنے موجود دیوار پہ چڑھنا ہے، اور ایٹ لاسٹ اپنی فنشنگ لائن تک پہنچ کر وہاں موجود وہ مشین گن اٹھانی ہے۔ یہ سب کرنے کے لیے عموماً ٹریننگز میں آپ کو 5 سے 6 منٹ دیے جاتے ہیں، مگر یہ چونکہ آپ کی جہنم کا پہلا اسٹیج ہے، آپ کے پاس صرف 3 منٹ ہوں گے۔ ان سب کے چہروں کی رنگت فک پڑی ہوئی تھی۔ میں آپ کی 2 ٹیمز بنا رہا ہوں، آپ دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں، ہر آفیسر کو ایک رکاوٹ ایک ایک کر کے پار کرنی ہے اور انہیں چھونے سے بچنا ہے۔ جس ٹیم کی تمام ٹیم ممبرز اپنا ٹاسک دیے گئے وقت میں پورا کر لیا وہ آج کی ونر ہوگی۔ ونر ٹیم کو رات ان کا من پسند ڈنر دیا جائے گا، اور ہارنے والی ٹیم کی سزا یہ ہوگی کہ 2 دن تک اپنے ساتھ ساتھ جیتنے والی ٹیم کے کمرے بھی صاف کرے گی۔ وہ اتنے ٹف ٹاسک کے بعد جیتنے والوں کی جزا اور ہارنے والوں کی سزا کے متعلق سن کر اب ان سب کے چہرے خوشگوار حیرت سے کھل گئے تھے۔ بس تطہیر ہی تھی جو سہمی نظریں لیے کبھی میر تو کبھی اس گراؤنڈ میں لگی رکاوٹوں کو دیکھ رہی تھی۔ آفیسر شاہان ٹیم اے فار یو اینڈ آفیسر محب ٹیم بی فار یو۔ مخدوم نے میر کے ہاتھ میں موجود پرچے کو لے کر شاہان اور محب کے سپرد کیا۔ آپ لوگوں نے اپنی ٹیم کو لے کر جو اسٹریٹجی بنانی ہے وہ آپ ان 2 منٹ میں ڈسکس کر سکتے ہیں، ہری اپ۔ وہ سب اس کا حکم سن کر اپنی ٹیم کے ساتھ محو گفتگو ہو چکے تھے۔ ایک واحد وہی اکیلی کھڑی تھی جس کا نام فی الحال کسی بھی ٹیم میں نہیں تھا۔ ان سب کی تیاریاں میر کی سختی اور اپنی تنہائی اس کی آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی بھیگنے لگیں۔ اسے شدت سے کرنل اسد اور گھر والے یاد آ رہے تھے۔ گزرے 4 ماہ میں وہ ان کی بے لوث محبت اور نرماہٹ کی اتنی عادی ہو گئی تھی کہ یہاں کی سختی بری طرح چھٹی محسوس ہو رہی تھی، لیکن مصیبت تو یہ تھی کہ اس کے پاس سوال کرنے کا حق نہیں تھا، نہ ہی وہ اب اپنے قدم پیچھے لے سکتی تھی۔ جو بھی تھا جیسا بھی تھا، اسے 6 مہینے اس جہنم میں گزارنے تھے۔ میں نہیں روں گی کیہان، میں تمہیں سب کر کے دکھاؤں گی، مجھے اپنے اللہ پر یقین ہے۔ اور اس نے بہت ضبط سے اپنی سب سنہری آنکھوں کی نمی کو اندر اتارتے خود پہ کمپوز کیا اور پھر ان لوگوں کو محوے سے دیکھنے لگی۔ دونوں ٹیموں کا ٹاسک کا وقت شروع ہو چکا تھا۔ آفیسرز 2-2 کی صورت میں رکاوٹیں حل کر رہے تھے۔ چونکہ وہ تمام لوگ پہلے سے ہی ویل ٹرین تھے، تب مقابلہ کافی سخت تھا۔ شاہان اور محب دونوں اپنی ٹیمز کو بھرپور گائیڈ اور سپورٹ کر رہے تھے۔ ان دونوں نے مقررہ وقت پر ٹاسک مکمل بھی کر لیا تھا۔ اب تک تقریباً دونوں کی ٹیم برابری پہ چل رہی تھی، پر پھر شاہان کی ٹیم لیڈ کرنے لگی۔ اب صورتحال یہ تھی کہ شاہان کا آخری ممبر بچا تھا، جبکہ محب کی ٹیم کے 2 آفیسرز باقی تھے۔ کم آن صدف، یو کین ڈو اٹ۔ اپنی آخری آفیسر کو چیئر اپ کرتے شاہان کافی خوش نظر آ رہا تھا، جبکہ دوسری طرف محب اپنی بھرپور کوششوں میں تھا کہ کسی طرح وہ شاہان کی ٹیم سے جیت جائے۔ یہی سب جاری تھا کہ اچانک ہی شاہان کی ٹیم ممبر صدف کا بیلنس ڈگمگایا اور وہ اس لوہے کی 15 فٹ اونچی راڈ سے لڑکھڑا کر گر گئی۔ اس کے گرتے ہی مخدوم نے سیٹی بجاتے اسے دوبارہ سیڑھی چڑھ کر راڈ پار کرنے کا حکم دیا تھا، مگر سیفٹی بیلٹس ہونے کے باوجود بھی صدف کی گرنے کو خوف سے حالت بری ہو گئی تھی۔ اسے ہائٹ فوبیا تھا اور آج سالوں بعد اس کا ڈر پھر شدت سے غالب آ رہا تھا۔ کم آن صدف، یو کین ڈو اٹ۔ محب کے آخری ٹیم میٹ کو میدان میں اترتے دیکھ شاہان چلایا، لیکن رسیوں سے بنی سیڑھی چڑھتے ہوئے صدف کا پیر بری طرح مڑا اور وہ تکلیف کی شدت کے باعث خود کو مزید سنبھال نہ سکی، جب بھی دوبارہ زمین بوس ہو گئی۔ او شٹ! شاہان نے شدید غصے سے ہاتھ پہلو میں گرا لیے تھے۔ محب کا آخری ٹیم میٹ اب رنگ میں آ چکا تھا، پر اس کے پاس اب کوئی نہیں تھا۔ کیا آفیسر صدف کی جگہ میں یہ ٹاسک کر سکتی ہوں، سر؟ صدف کی ہولناک چیخیں اور رونا دیکھ ان کا ٹاسک روک دیا گیا تھا۔ میر نے فوراً سے بیلٹ سے آزاد کر کے چیک کیا تو لب بھیج کر رہ گیا۔ اس بے وقوف لڑکی نے خوف کے مارے اپنا ٹخنا توڑ لیا تھا۔ وہ اب شاید ہی کبھی اس پیراملٹری کو سرو کر سکتی تھی۔ مخدوم صاحب، اسٹریچر منگوائیے اور انہیں ٹریٹمنٹ کے لیے فوری بھیجیں۔ مخدوم نے فوراً حکم کی تعمیل کرتے ایمبولینس منگائی۔ تھوڑی دیر میں ملٹری میڈیکل اسٹاف وہاں آ چکا تھا، پھر وہ صدف کو اسٹریچر پہ ڈال کر لے گئے۔ تطہیر کی بات سن کر لب بھیجے میر اور ساتھ کھڑے مخدوم دونوں نے اسے اچنبھے سے دیکھا تھا۔ مخدوم صاحب، انہیں بتائیے کہ آفیسر صدف کوئی معمولی سیویلین نہیں بلکہ 5 سال سے اینٹی ٹیررزم فورس میں ملٹری کو سرو کر رہی تھی۔ اس کا تن سے لبریز سنجیدہ انداز تطہیر کو جذبت کر گیا تھا، مگر وہ اپنی ہمت مجتمع کیے تھوک نکل کر گویا ہوئی۔ آفیسر شاہان کی ٹیم میں اب صرف 11 ممبرز ہیں، جبکہ آفیسر محب کی ٹیم میں 12۔ ایسے میں آفیسر محب کی ٹیم اس ٹاسک کو جیتتی ہے تو یہ آفیسر شاہان کی ٹیم کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ پلیز سر، لیٹ می گو۔ میں آفیسر صدف کے ریپلیسمنٹ پہ ان کی ہیلپ کرنا چاہتی ہوں۔ ایٹ لیسٹ دونوں ٹیمز کے ممبر برابر ہو جائیں گے۔ جی سی تطہیر، یہ سب اتنا آسان نہیں ہے جتنا آپ سمجھ رہی ہیں۔ یہ سارے ٹرینڈ آفیسر ہیں، جبکہ آپ بالکل زیرو ہیں۔ ابھی آپ کو اس لیول تک پہنچنے میں بہت وقت، محنت اور مشقت چاہیے۔ سر، آپ کو ابھی بیسک ٹریننگ۔ ٹھیک ہے، جاؤ۔ پر ہاں، تمہیں آفیسر دراب سے ٹاسک جیتنا ہوگا، ورنہ کل تمہارے یہاں آخری دن ہوگا۔
اس کی اجازت کے ساتھ لپٹی ہوئی شرط سن کر تطہیر کا رنگ فک پڑ چکا تھا۔ وہ تو بس شاہان کی ٹیم کی طرف سے کوشش کرنا چاہتی تھی تاکہ انہیں صدف کا ملال نہ رہے، لیکن ان ٹرینڈ آفیسر سے ٹاسک جیت کر آنا یہ ناممکن تھا۔ میر نے تبھی اسے مخدوم کی بات انسنی کرتے جانے کی اجازت دی تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ نہیں کر پائے گی۔ یہ کل اس کا تیسرا دن تھا، یعنی اپنے آپ کو ثابت کرنے کا آخری دن۔ سب سنہری آنکھوں میں ان بری آنکھوں سے ہٹ جانے کا خوف نمایاں تھا۔ بری آنکھیں استہزاء سے مسکرا رہی تھیں، جیسے کہ نتیجہ پہلے سے ہی معلوم تھا۔ "یو لاسٹ پرنسس، کس کی اجازت سے تم نے میری ٹیم میں صدف کی ریپلیسمنٹ میں اپنا نام لکھوایا؟" وہ سیفٹی کاسٹیوم پہننے کیمپ میں گئی تو وہاں شاہان دندناتے ہوئے چلے آیا۔ "کیا بدتمیزی ہے!" وہ نظریں چراتے 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ پہلے ہی میر کی بدولت پریشان تھی، دماغ میں ہزاروں سوچیں الجھ رہی تھیں، اور اوپر سے یہ نئی مصیبت۔ "لک، مجھے فرق نہیں پڑتا کہ تم کس کرنل یا جنرل کی بدولت یہاں موجود ہو، بٹ جسٹ مائنڈ اٹ، اگر آج میری ٹیم تمہاری وجہ سے ہاری تو آئی ول میک یور لائف ہیل۔ اگر تم سر سے وہ بکواس نہ کرتی تو میں آفیسر دراب کو ٹاسک کرنے ہی نہ دیتا، اور اس طرح ہماری ٹیم ونر ہوتی۔" اس نے انگلی دکھا کر کافی درستگی سے تنبیہ کی تھی۔ سفید چہرہ غصے کی تمازت سے سرخ ہو رہا تھا، گردن اور ماتھے کی ہر نس ابھری ہوئی اس کے غصے کی غماز تھی۔ تطہیر کی نم آنکھیں بھی غصے سے پھیلنے لگی۔ وہ جس تیزی سے آیا تھا اسے تنبیہ کر کے اسی تیزی سے پلٹ بھی گیا تھا، جبکہ تطہیر اپنی آنکھیں میچ کر اسٹول پر بیٹھ گئی۔ 5 منٹ بعد وہ سب دوبارہ وہاں موجود تھے۔ آفیسرز، اب تک مقررہ مدت کے حساب سے آفیسر شاہان کی ٹیم اس ٹاسک کو لیڈ کر رہی ہے، لیکن اب یہ ٹاسک کا لاسٹ راؤنڈ ہے جس میں آفیسر صدف کی جگہ جیسی تطہیر بمقابلہ آفیسر دراب پرفارم کریں گی۔ آپ دونوں کے پاس 3 منٹ ہیں۔ جس نے 3 منٹ سے پہلے اس مشین گن کو حاصل کر کے فنشنگ لائن کو چھو لیا، وہ ٹیم آج اس ٹاسک کی ونر ہوگی۔ تو آپ دونوں تیار ہیں؟ مخدوم کی کڑک آواز گراؤنڈ میں گونجی تھی۔ ان دونوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ میر پشت پر ہاتھ باندھے کھڑے ہو چکا تھا۔ سارے آفیسرز کی توجہ ان دونوں پہ تھی۔ ٹاسک بس شروع ہونے کا تھا۔ سیٹی بج چکی تھی۔ دراب ہرڈل پار کرنے دوڑنا شروع کر چکا تھا، مگر تطہیر کپ کپاتا وجود لیے وہیں کھڑی نہ جانے کس سوچ میں گم تھی۔ "یو اسٹوپڈ لاسٹ پرنسس، اسٹارٹ رننگ!" جہان نے سیٹی بجنے کے باوجود بھی تطہیر کو آگے نہ بڑھتے دیکھ دانت بھینچ کر گھرایا، جس پر بری طرح چونک کر میر کی صورت دیکھنے لگی، جو آنکھیں چوٹی کے پہلے سے اس کے ہارنے کا نتیجہ اخذ کیے کھڑا تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ وہ اس کے گمان کو غلط ثابت کرنے میں کامیاب ہو پاتی تھی یا نہیں۔